अरब रुपए में से भी 1 रुपया उनको अभी तक मौसूल नहीं हुआ, और ऊपर से इस तरह के टैक्स लगाना उन पर ये बहुत बड़ी ज्यादती होगी। तो वैसे भी फाटा के जो लोग हैं जिस मजलूमियत का शिकार हैं, आपके इल्म में होगा जमीयत उलमा इस्लाम ने उस वक्त भी ये राय दी थी कि फाटा के अवाम से पूछकर फैसला किया जाए कि इन अजला को जम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम की आवाज पर उस वक्त भी किसी ने कान न धरा और उनको जम कर दिया गया। हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में, सूबा खैबर पख्तूनख्वा का अपनी मसाइल अपनी जगह, लेकिन कबाइल के फाटा के अजला को जम करने के बाद हमारी मुश्किलात में दोहरा मुश्किल और बढ़ गई है। और वो इस वजह से भी कि आए रोज हम यहाँ जरूर कहते हैं कि दहशतगर्दी है और दहशतगर्दी है और दहशतगर्दी है, लेकिन इस दहशतगर्दी को प्रमोट कौन कर रहा है? इस दहशतगर्दी के पीछे हाथ किसका है? मैं कल यहाँ भी अगर नाराज न हो, तहरीक इंसाफ वाले साथी इन्होंने भी यहाँ पर कल तकारीर की है। एक छोटा सा गिला था कि अपोजिशन से उन्होंने 5 नाम मांगे तो उन्होंने सिर्फ पीटीआई के नाम उनको दिए। बाहर के ये वो है, लेकिन मेरी ख्वाहिश जरूर होगी कि अपोजिशन को अपोजिशन की तरह चलाने की कोशिश की जाए तो ज्यादा बेहतर होगा। तकारीर करने से लीडर आजाद नहीं होते, उसके लिए बाकायदा तहरीक चलाई जाती है, उसके लिए बाकायदा कोई काम किया जाता है। और अगर इस तरह सियासी लोगों के साथ रवैया रखा जाएगा तो फिर उसके असरात मुल्क पर होते हैं, आवाम पर होते हैं, लोगों पर होते हैं। और फिर जब आप एक तबके को, एक इलाके को कसदन अमदन महरूम रखते हैं तो उसका नतीजा फिर यही निकलता है कि आवाम निकलती है। फाटा के सिलसिले में भी मैं एक मरतबा फिर गुजारिश करूंगा कि फाटा के अवाम की दिलजोई की जाए, उनके आंसू खुश्क किए जाए, उनके जख्मों पर मरहम पट्टी रखी जाए, उनके साथ ये नारवा सलूक ये खत्म किया जाए और उनका जो हिस्सा है वो उनको जरूर मिलना चाहिए। थैंक यू सर। सेनेटर साहब ने जी बड़ी तफसीली गुफ्तगू की और एक अहम मौजू उठाया है फाटा पाटा के हवाले से। तो मैं यही यहाँ पर कुछ फैक्ट्स पेश करना चाहूंगा कि पिछले साल जो बजट की प्रोसेस, इसमें सर एक चीज ऐड कर दूं, जैसे फाटा के हवाले से बात की मौलाना साहब ने, सेनेटर साहब, मौजूद सेनेटर साहब ने, इसी तरह जैसे बलूचिस्तान में किला सैफुल्लाह, मुस्लिम बाग, ये भी एग्जम्पशन में थे, लेकिन उसको भी उन्होंने अभी टैक्स लगाना शुरू कर दिया। अगर उसको भी आप उसमें बता दें। थैंक यू सर। जी शुक्रिया जनाब चेयरमैन। जो सेनेटर साहब ने बात की है जी, पिछले साल ये इस मामले का आगाज हुआ था और फाटा पाटा में जो टैक्स के मामलात हैं उस पर गुफ्तगू शुरू हुई थी। और पिछले साल से मुराद अब मैं आपसे बात कर रहा हूं जून 2025 की। एक बजट इस साल पेश हुआ, एक पिछले साल पेश हुआ। उस बजट पेश होने से कबल एक बड़ी तवील सियासी प्रोसेस हुई जिसमें फाटा पाटा के इलाके के हमारे साथी और खैबर पख्तूनख्वा के दीगर साथी, उनके साथ एक तफसीली सियासी मुशावरत हुई जिसको राना सनाउल्लाह साहब ने लीड किया था उस वक्त। उनके साथ अमीर मुकाम साहब भी थे और हमारे FBR के मुतलका अफसरान भी मौजूद थे। और बहुत एक तफसीली प्रोसेस के बाद एक सेल्स टैक्स का एक फैसला किया गया था जिसमें पिछले साल 10% सेल्स टैक्स लगाने का फैसला हुआ था। और फिर यही फैसला हुआ था कि अब हर साल ये रेट 2% बढ़ता जाएगा। मगर अभी भी ये जो 10% पिछले साल था और 12% अब इस साल के बजट के बाद है, वो 18% से अभी भी प्रेफरेंशियल रेट है। इसके ऊपर मैं एक दो इसकी वजूहात इसकी जरूर बताना चाहूंगा कि एक ये इस एग्जेम्पशन का मकसद बुनियादी तौर पे यही था और हुकूमत इसीलिए इसको पहले सपोर्ट भी करती आई है और आज भी इसीलिए हुकूमत एक प्रेफरेंशियल रेट को, जहां पर वहां पर दूसरे इलाकों से कम सेल्स टैक्स रेट है, वो यही वजह थी कि वहां पर एक डिसएडवांटेज्ड इलाका है। यकीनन वहां के अपने तकाजे हैं जिसका सेनेटर साहब ने हवाला दिया, मगर साथ ही साथ हमने ये देखा कि जो उसका बुनियादी मकसद था इस तरह की एग्जेम्पशन का और अब रिड्यूस्ड रेट का, वो अपने मकसद के लिए हमेशा इस्तेमाल नहीं होता। और ये इस चीज की हमने जो इस मामले की तस्दीक है वो ना सिर्फ हमने मुल्क के मुख्तलिफ और कारोबारी हजरात से सुनी
جس میں خود سرحد چیمبر کے لوگ موجود تھے، جس میں کراچی چیمبر کے لوگ موجود تھے، ملک کے دیگر حصوں سے لوگ موجود تھے، جو یہ بتاتے تھے کہ کس طرح یہ ایگزیمشن ابیوز بھی ہوتی رہی ہے. اس ایگزیمشن کے نام پر، فاٹا پاٹا کے نام پر، اس ایگزیمشن کے نام پر اس کو آپ کہیں کہ باقاعدہ فراڈ کہہ سکتے ہیں، فراڈ ہوئے ہیں، جس میں لوگوں نے ایسی پروڈکشن کو اور ایسے کاروبار کو کلیم کیا ہے اس ایگزیمشن میں جو وہاں سے نہیں تھا. تو اس کو روکنے کے لیے بھی یہ ضروری تھا، اور اسی لیے علاقے کے لوگوں کو اعتماد میں لے کر ایک سیاسی پروسیس کے بعد پچھلے سال یہ سیلز ٹیکس کا جو ریٹ ہے وہ اس کا تعین کیا گیا. اور اس میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ معاملہ پچھلے سال، جیسے کہ آپ سمجھ سکتے ہیں، بجٹ کے دنوں میں بہت زیر بحث رہا، اور دونوں سٹینڈنگ کمیٹیز میں، کیونکہ آپ کو پتا ہے پچھلے سال سے پہلی دفعہ دونوں سٹینڈنگ کمیٹیز اب بجٹ کو دیکھتی ہیں. پہلے صرف سینٹ سٹینڈنگ کمیٹی بجٹ پریزنٹ ہونے کے بعد دیکھتی تھی اور اپنی ریکمنڈیشنز پیش کرتی تھی. پچھلے سال سب قومی اسمبلی کی بھی دیکھ رہی ہے. تو دونوں فورمز پر کافی تفصیل میں گفتگو ہوئی، اور دونوں سائڈ سے فلور کے ممبران نے قومی اسمبلی میں بھی اور سینٹ میں بھی اس اقدام کو اور اس فیصلے کو سپورٹ کیا تھا. تو دیکھیے، ہم نے ایک توازن بالکل رکھنا ہے جی. اس کا بالکل ہمارے لیے فاٹا پاٹا کے جو شہری ہیں، بہن بھائی ہیں، بزرگ ہیں، بچے ہیں، ان کے جو اسپیسیفک ایشوز ہیں، جو ادھر کے چیلنجز ہیں، وہ ہماری نمبر 1 پرائیورٹی ہے. اور اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ریاست کو جو قربانیاں دینے کی ضرورت ہے، جو کوشش کرنے کی ضرورت ہے، جو اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے، وہ اٹھا رہی ہے. جس میں میرے خیال سے اس بات کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، مگر جو قربانیاں ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز، ہماری افواج دیتی ہیں وہاں پر دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے، وہ بھی آپ جانتے ہیں. اور باقی بھی جو ادھر کے لوگوں کی فاٹا پاٹا کے ہمارے بہنوں بھائیوں کی پراسپیرٹی کے لیے، ان کی ویلفیئر کے لیے جو حکومت کو اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے، اس پہ ہمارا پورا فوکس ہے. باقی چاہے وہ ٹیکس کے معاملات ہوں، چاہے وہ دوسرے معاملات ہوں، حکومت اس سال بھی ایک سیاسی پروسیس میں ان معاملات پہ انگیج رہی ہے. آگے بھی میں ابھی، میرے سینئر ہیں رانا ثناء اللہ صاحب، میں بھی ان سے یہی گفتگو کر رہا تھا تاکہ یہاں پہ مفصل جتنا ممکن ہو سکے جواب دے سکیں. اس کے لیے آج بھی حکومت حاضر ہے تاکہ فاٹا پاٹا کے جو ساتھی ہیں، جس میں سینیٹر صاحب بھی ہوں، دیگر بھی ہوں، ان کے ساتھ بیٹھ کے ایک مستقل سلسلہ ہے، اور جس میں متعلقہ ادارے کے لوگ بھی ساتھ شامل ہوں گے، اور جو بھی آگے مزید بہتری ہم لا سکتے ہیں لے کر آئیں گے. The same applies to بلوچستان. جو آپ نے بات کی، آپ نے پہلے بھی، آپ اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں فائنانس کی، تو میری آپ سے گزارش ہے، میں نے آپ سے ادھر بھی ایک دفعہ گزارش کی تھی، جو بھی آپ اسپیسیفک جس سے آپ سمجھتے ہیں، ہم ہر وقت حاضر ہیں. متعلقہ سرکاری افسران کے ساتھ بھی ہم بیٹھ کے ایشو سنیں گے بھی، سمجھیں گے بھی، اور انشاءاللہ آپ کی گائیڈنس کے ساتھ ہو سکتا ہے اور بہتر طریقے سے ہم اس کا کوئی حل نکال سکیں گے. مولانا کے بھی جو ہے وہ خدمت میں یہ بات پیش کرنی چاہوں گا کہ اس میں جو اصل ایشو ہے، اس کمیٹی کو، جس کمیٹی میں جو فاٹا پاٹا کے جو لوگ تھے وہ بھی شامل تھے، سبھی ان کی جو پرومیننٹ وہاں سے لیڈرشپ ہے جو وہاں پہ بزنس کرتے ہیں، اور اس کے بعد پشاور چیمبرز اور دوسرے چیمبرز کے لوگ تھے. آپ یقین کریں کہ جو دوسرے چیمبرز کے لوگ ہیں وہ اتنے اس بات کے مخالف ہیں، اور وہاں پہ اتنی وہ شدت سے جو ہے وہ اس بات کے اوپر اعتراض کرتے ہیں کہ ہم تو کاروبار کرنے کے قابل ہی نہیں. اب یا تو آپ اس کو ختم کریں، اس یعنی گیس میں جو ہے وہ جس طرح سے ایکسپلائٹ کرتے ہیں، وہ ساری چیزیں جو ہے وہ جب انہوں نے ان کے سامنے رکھی تو دیور اسپیچ لیس. انہیں ان سے پھر اس کا جواب نہیں دیا جا رہا تھا. تو اس کے بعد یعنی پہلے جب یہ ایگزیمپشن تھی، وہ پیریڈ جو ہے وہ ختم ہو گیا. اس کے بعد پھر 1 سال کا اضافہ کیا گیا، پھر 1 سال کا اضافہ کیا گیا، پھر 1 سال کا اضافہ کیا، اور پچھلے سال جو ہے وہ فار دا لاسٹ جو ہے وہ 1 ایئر کا جو ہے وہ اضافہ کیا، جو اس سال جو ہے وہ ختم ہوا ہے. اسی طرح سے جو وہ سیلز ٹیکس تھا، اس کو ہم نے 10% سے شروع کیا اور کہا کہ ہر سال جو ہے اس کو 2% بڑھایا جائے گا. تو یہ جو بزنس مین کلاس ہے، اس کے اندر اس کے متعلق جو ہے وہ بڑی ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے.